صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین السلام علیکم، میں ہوں عمران عباسی۔ میرپور لائن حاضر ایس ایچ او کی انکوائری 3 ہفتے بعد بھی مکمل نہ ہو سکی، وجہ افسوسناک۔ اس خبر کی تفصیلات سے قبل نئے آنے والے ناظرین کو بتا چلوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ لائن حاضر ایس ایچ او راجہ نصیر کے خلاف ہونے والی انکوائری 3 ہفتے میں داخل۔ محکمہ پولیس کے ارباب اختیار آئی جی پولیس آزاد کشمیر کے واضح حکم کے باوجود معاملہ کٹھائی میں ڈالنے پر بازید۔ صدائے حق کشمیر نیوز کے رابطہ کرنے پر انکوائری آفیسر راجہ اظہر اقبال کے آواز نہ آنے کی دلیلیں موقف دینے سے گریز کرتے رہے۔ صدائے حق کشمیر نیوز کے ذرائع کے مطابق پولیس اہلکاران وقاص اور فہیم نے 2 ہفتے قبل ہی بیانات قلم بند کروا دیے تھے، اسے ایس ایچ او کے حکم پر بیگ گھر پہنچا دیا تھا۔ انکوائری آفیسر کے سامنے موقف، ایف آئی آر کا اندراج، سوالیہ نشان۔ کیا آئی جی پولیس کے حکم کی کوئی اہمیت نہیں؟ تفصیلات کے مطابق خیبر پختونخوا کے رہائشی دیاڑی دار سے ڈرائی فروٹ چھیننے پر لائن حاضر کیے گئے ایس ایچ او راجہ نصیر کے خلاف انکوائری 3رے ہفتے میں داخل ہو گئی ہے۔ صدائے حق کشمیر نیوز کی جانب سے رابطہ کرنے پر انکوائری آفیسر راجہ اظہر اقبال آلہوں سے مٹی اتارنے کی کوشش کرتے رہے، موصوف کی جانب سے آواز نہ آنے کے بارے میں کہا جاتا رہا۔ ادھر صدائے حق کشمیر نیوز ذرائع کے مطابق پولیس اہلکاران وقاص اور فہیم نے اپنے بیانات 2 ہفتے قبل ہی قلم بند کراتے ہوئے موقف اختیار کیا تھا کہ ایس ایچ او راجہ نصیر کے حکم پر سامان سے بھرا ہوا بیگ گھر پہنچا دیا تھا۔ یاد رہے کہ آئی جی پولیس صلاح الدین محسود سے چلگوزہ و دیگر سامان ہڑپ کرنے پر متعلقہ ضلع حکام کو ایس ایچ او راجہ نصیر کے خلاف کارروائی کے لیے تحریک کیا تھا، جس پر ایس ایچ او کو لائن حاضر تو کر دیا گیا، تاہم واضح طور پر معاملہ سامنے آنے کے باوجود ابھی تک لائن حاضر ایس ایچ او کے خلاف ایف آئی آر کے اندراج کے لیے پیش رفت عمل میں نہیں لائی گئی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر کوئی عام پولیس ملازم رشوت خوری میں پکڑا جاتا تو فوری طور پر ایف آئی آر درج کرتے ہوئے دیگر کارروائی بھی کی جاتی، لیکن مخصوص قبیلے سے تعلق رکھنے کی وجہ سے کارروائی عمل میں نہیں لائی جا رہی۔ آئی جی پولیس اس بات کا نوٹس لیتے ہوئے مؤثر اقدامات کریں۔